लाहौर ये शहर नहीं, एक दास्तान है जहां हर गली हर इमारत एक तारीख सुनाती है। आइए मेरे साथ इस शहर के दिल में चलते हैं, जहां मीनारे पाकिस्तान से शाही कला तक हमारी अजमत रफ्ता के निशान बिखरे हैं। एक ऐसा सफर जो आपको माजी में ले जाएगा। तो तैयार हो जाइए लाहौर की इस यादगार सैर के लिए। तैयार हो आज मैं आपको लाहौर के इस मुकाम पर लेकर आया हूँ जहाँ से पाकिस्तान की तारीख का बाकायदा आगाज हुआ। मेरे सामने आप देख सकते हैं मीनारे पाकिस्तान। ये सिर्फ एक मीनार नहीं बल्कि हमारी आज़ादी की अजीम निशानी है। 23 मार्च 1940 को इस जगह करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी। इसकी बनावट को अगर आप गौर से देखें तो ये खिलते हुए फूल की मानद है जो नीचे से ऊपर की तरफ बुलंद हो रहा है। ग्रेटर इकबाल पार्क की ये फजा और ये बुलंद बाला मीनार हर पाकिस्तानी के दिल में एक ख़ास जज्बा पैदा करता है। ग्रेटर इकबाल पार्क से बाहर निकलें तो सामने ही हमें ये सिखों का गुरुद्वारा नज़र आता है जो शाही किला के बिल्कुल अपोजिट है। ये गुरुद्वारा असल में दो अहम तारीखी मकामात हैं। एक महाराजा रंजीत सिंह की समाधि और दूसरा गुरुद्वारा डेरा साहब। ये गुरुद्वारा डेरा साहब सिखों के 5वें गुरु अर्जन देव जी की शहादत की याद में रंजीत सिंह ने 1848 में तामीर करवाया था। ये दोनों तारीखी मकामात अंदरून शहर बादशाही मस्जिद के बिल्कुल करीब वाक़ हैं और इनके दूसरी तरफ सामने दीवार के साथ ही शाही किले की इमारत भी है। गुरु अर्जन देव जी को 1606 में मुग़ल बादशाह जहांगीर के हुक्म पर सख्त अज़ियत देकर शहीद किया गया। तो उसके बाद उनके बेटे गुरु हरगोबिंद जी ने 1619 में इस मकाम पर एक यादगार तामीर करवाई और ये इस मौजूदा इमारत को सिख दौर में महाराजा रंजीत सिंह ने मज़ीद खूबसूरत और वसी बनाया। इसका सुनहरी गुंबद बहुत मशहूर है और दूरी से नज़र आता है। इमारत में मुगलिया और राजपूत तर्ज तामीर का हसीन इम्तजाज नज़र आता है जिसमें मेहराबें, फ्रेस्को आर्ट और नफीस नक्शो नगार शामिल हैं। लाहौर की यही तो सबसे बड़ी खूबसूरती है। यहाँ मस्जिद की अजान और गुरुद्वारे की इबादत एक साथ सुनाई देती है। इसका सुनहरी गुंबद और यहाँ का पुरसुकून माहौल लाहौर की मजहबी रवादारी और कसीर सकाफती विरसे का मुँह बोलता सबूत है। ये है लाहौर का शाही किला जो बादशाही मस्जिद के साथ खड़ा सदियों की तारीख का गवाह है, जहाँ दीवारों में राज छुपे हैं और जहाँ के शीशे आज भी रोशनी को जादू में बदल देते हैं। अब मैं दाखिल हो रहा हूँ लाहौर के शाही किला के अंदर, एक ऐसी दुनिया में जो वक़्त से भी ज़्यादा पुरानी है। यह सिर्फ एक किला नहीं बल्कि मुग़ल सल्तनत की शान, ताकत और खूबसूरती की भी अलामत है। कहा जाता है कि इस जगह पर किला हज़ारों साल पहले भी मौजूद था और ये किला जो पहला मौजूद था वो मिट्टी का किला था जो कई मरतबा फतह हुआ, कई मरतबा तबाह हुआ और कई मरतबा दोबारा तामीर किया गया। शाही किला की मौजूदा शक्ल मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के दौर की तामीर है, जब उन्होंने इसे 1566 में दोबारा तामीर किया। फिर इसके बाद आए शाहजहां जिन्होंने इस किले को खूबसूरती की नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया और आखिर में औरंगज़ेब ने इसको मज़ीद मजबूत और शानदार बनाया। ये है वो एरिया जहाँ पर शीश महल, जी हाँ एक शीश महल जिसको शाहजहां ने अपनी महबूब मलका के लिए बतौर ख़ास तामीर करवाया। यहाँ हज़ारों छोटे छोटे शीशे लगे हुए हैं। जब रोशनी इन पर पड़ती है तो ऐसा लगता है जैसे सितारे ज़मीन पर उतर आए हों। ये महल शाहजहां ने
اپنی محبوب ملکہ اور اپنی شاہانہ زندگی کو یہاں پر دوام دینے کے لیے بنوایا تھا، اور آج بھی یہ جگہ دیکھنے والوں کو حیران کر دیتی ہے۔ دیوان خاص، اور یہ ہے وہ جگہ جہاں صرف خاص چیدہ لوگ ہی آ سکتے تھے۔ یہاں سیاست، راز اور سلطنت کے بڑے فیصلے ہوتے تھے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں تاریخ نے کئی بار اپنا رخ بدلا۔ اور یہ ہے سکھ سلطنت کے بانی راجہ رنجیت سنگھ کی گیلری۔ یہاں پر مختلف قسم کے ہتھیار جو اس زمانے میں استعمال ہوتے تھے، اس کے علاوہ مختلف تصاویر، رنجیت سنگھ کا مجسمہ، رنجیت سنگھ کی گھوڑی، اور اس کے علاوہ اس کی پوتی شہزادی کی بھی تصاویر اور مجسمے یہاں پر آویزاں ہیں۔ یہ ہے رنجیت سنگھ کی تصویر، اس کا پورٹریٹ، اور اس کے بعد یہ اس کی گھوڑی، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ رنجیت سنگھ کو اپنی اس گھوڑی سے بہت زیادہ محبت تھی۔ یہ پورٹریٹ شہزادی بمبا کا ہے، جو راجہ رنجیت سنگھ کی پوتی تھی، اور اسے بھی رنجیت سنگھ کی طرح پاکستان سے بہت محبت تھی، اور وہ پاکستان میں ہی رہی۔ یہیں پر اس کی وفات ہوئی۔ لاہور ماڈل ٹاؤن میں اس کا گھر تھا، اور پھر اس کو لاہور کے گورا قبرستان جیل روڈ میں دفن کیا گیا۔ وہاں پر آج بھی اس کی قبر موجود ہے۔ شاہی قلعہ لاہور صرف اینٹوں اور پتھروں کا ڈھانچہ نہیں، یہ ایک کہانی ہے طاقت کی، خوبصورتی کی اور وقت کی۔ اگر آپ لاہور آئیں تو اس جگہ کو ضرور وزٹ کریں، کیونکہ یہاں ہر دیوار آپ کو کچھ نہ کچھ سنانے کے لیے تیار ہے۔ اب میرے سامنے ہے مغل فن تعمیر کا سب سے بڑا شاہکار، لاہور کی بادشاہی مسجد۔ 1673 میں شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر نے اس کو تعمیر کروایا تھا۔ اس کے بڑے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی آپ کو ایسا لگتا ہے جیسے آپ تاریخ کے کسی پرانے سنہری صفحے میں آ گئے ہوں۔ اس کے 3 بڑے سفید گنبد اور چاروں طرف کھڑے مینار پورے لاہور کی شان ہے۔ صحن میں کھڑے ہو کر جب آپ اس کی وسعت کو دیکھتے ہیں تو انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ بادشاہی مسجد لاہور کی پہچان ہے، ایک ایسی جگہ جہاں تاریخ، روحانیت اور فن تعمیر ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ اس مسجد کی تعمیر مغل بادشاہ اورنگزیب نے 1671 میں شروع کروائی، اور صرف 2 سال میں 1673 میں مکمل ہو گئی، جو اس وقت ایک بہت بڑا عظیم کارنامہ ہوتا تھا۔ یہ مسجد مغل سلطنت کی طاقت اور مذہبی وابستگی کی علامت ہے۔ سرخ پتھر اور سفید سنگ مرمر کا حسین امتزاج، 4 بڑے مینار جو دور سے بھی نمایاں نظر آتے ہیں، مرکزی گنبد اور 3 سفید مرمری گنبد مسجد کی خوبصورتی کو بڑھاتے ہیں۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی مساجد میں سے ایک رہی ہے۔ اس کے صحن میں تقریباً
1,00,000 نمازی بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ وسیع کھلا صحن اور بلند دیواریں اس کی شان کو ظاہر کرتی ہیں۔ اندرونی دیواروں پر نفیس نقش و نگار اور خطاطی، قرآنی آیات کی خوبصورت آرائش، محراب اور گنبد کی اندر کی ڈیزائنیں انتہائی دلکش۔ سکھ دور میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں اس مسجد کو فوجی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا اور مسلمانوں کی عبادت نماز مکمل طور پر بند کر دی گئی۔ برطانوی دور میں کچھ عرصہ کے بعد اس کو دوبارہ مسلمانوں کے حوالے کیا گیا۔ بادشاہی مسجد کے مرکزی دروازے کی لیفٹ سائڈ پر حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا مزار بھی موجود ہے، وہ شخصیت جنہوں نے پاکستان کا خواب دیکھا۔ اس مزار کی سادگی اور سرخ پتھر اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ یہاں کی خاموشی میں بھی ایک خاص پیغام چھپا ہے۔ یہاں آ کر ہر کوئی ان اشعار کو یاد کرتا ہے جنہوں نے ایک سوئی ہوئی قوم کو جگایا۔ یہ جگہ ہمیں اپنی خودی اور اپنی پہچان یاد دلاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں اور اپنی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ میں آپ کے کمنٹس دیکھتا ہوں اور پڑھتا بھی ہوں۔ خدا حافظ۔